यूट्यूब पर कामयाबी हासिल करना ना कभी कभी एक ऐसे हदफ के पीछा करने जैसा लगता है जो हर वक्त अपनी जगह बदलता रहता है। बहुत मेहनत की जाती है, बेहतरीन से बेहतरीन मवाद बनाया जाता है, लेकिन फिर भी वो नताइज नहीं मिलते जिनकी उम्मीद होती है। जानते हैं क्यों? क्योंकि एआई ने खामोशी से पसे पर्दा खेल के सारे असूल ही बदल दिए हैं। तो आज हम इन्हीं नए असूलों को समझेंगे और देखेंगे कि इस नए दौर में जीता कैसे जाए। ये सवाल तकरीबन हर क्रिएटर की रातों की नींद उड़ा देता है। घंटों की रिसर्च, स्क्रिप्ट लिखना, शूटिंग, एडिटिंग, और जब इतना सब कुछ करने के बाद भी व्यूज़ ना आएं तो जाहिर है दिल तो दुखता है। जहन में बस यही आता है, आखिर गलती कहाँ हो रही है। सच तो ये है कि शायद गलती कुछ भी नहीं हो रही, बस एक पुराने नक्शे के साथ एक नई दुनिया में सफ़र करने की कोशिश की जा रही। इस बात को समझना बेहद ज़रूरी है। मसला मवाद की क्वालिटी में नहीं बल्कि इस समझ में है कि YouTube अब मवाद को देखता कैसे है। वो पुराने एसईओ हैक्स, कीवर्ड्स को ज़बरदस्ती टाइटल में ठोसना और ट्रेंड्स के पीछे भागना, ये सब अब बेमानी हो चुका है। YouTube की तरजीह अब एक बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ है और इसे समझे बगैर कामयाबी तकरीबन नामुमकिन है। तो अगर पुराने एसईओ के तरीके अब काम नहीं करते, तो फिर असल रैंकिंग इंजन है क्या? यूट्यूब का एआई आखिर ढूंढ क्या रहा है? इसका जवाब एक बहुत ही सादा लेकिन इंतहाई ताकतवर तस्वुर में छुपा हुआ है। ये दो अल्फाज जहन में बिठा लें, नाज़रीन का इत्मीनान। यही आज YouTube पर कामयाबी का सबसे बड़ा राज है। देखें, YouTube का पूरा बिजनेस मॉडल इस बात पर चलता है कि लोग प्लेटफॉर्म पर ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें, और लोग वहीं वक्त गुजारते हैं जहां उन्हें लगे कि उनका वक्त ज़ाया नहीं हुआ, बल्कि उन्हें बदले में कोई वैल्यू मिली है। एल्गोरिदम का बस एक ही काम है, ऐसी वीडियोस को ढूंढना और आगे बढ़ाना जो ये काम बेहतरीन तरीके से करती हैं। इस इत्मीनान तक पहुंचने के सिर्फ दो ही मरहले हैं। पहला मरहला है क्लिक। एक जबरदस्त टाइटल और एक शानदार थंबनेल देखने वाले को दरवाजे तक ले आता है। लेकिन ये तो सिर्फ आधी जंग है। असल काम तो दरवाज़ा खुलने के बाद शुरू होता है, यानी एक ऐसा तजुर्बा देना जो उन्हें ये एहसास दिलाए कि क्लिक करने का फैसला बिल्कुल सही था। तो YouTube ये इत्मीनान नापता कैसे है? वो इन 5 अहम चीज़ों को देखता है। वॉच टाइम सबसे अहम है। लोग वीडियो पर कितनी देर तक टिके रहते हैं। सेशन टाइम, यानी क्या वीडियो देखने के बाद वो प्लेटफॉर्म पर ही रहते हैं। देखने के बाद का रवैया, मतलब लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना। फिर आते हैं फीडबैक सिग्नल्स, जिसमें वो सर्वे भी शामिल हैं जो YouTube कभी कभी दिखाता है। और आखिर में मकसद की तकमील, क्या वीडियो ने वो वादा पूरा किया जो उसके टाइटल में था। अच्छा, ये जानना कि एल्गोरिदम क्या चाहता है एक बात है, लेकिन सवाल ये है कि अमली तौर पर ऐसा मवाद कैसे बनाया जाए जो इन सारे मयारात पर पूरा उतरे। तो चलें, अब इन हिकमत अमलियों पर बात करते हैं जो इस नए एआई के दौर में वाकई काम करती हैं। नई हिकमत अमलियों को अपनाने से पहले पुरानी आदतों को छोड़ना बहुत ज़रूरी है। टैग्स पर घंटों ज़ाया करना बिल्कुल बेकार है, जब असल तवज्जो नाजरीन के इत्मीनान पर होनी चाहिए। टाइटल में कीवर्ड्स ठूंसने के बजाय स्क्रिप्ट में कुदरती तौर पर अपने मौज़ूआत पर बात करें। दूसरों के टैग्स कॉपी करने से कहीं बेहतर है कि नाजरीन के इरादे की तहकीक की जाए। और जाली एंगेजमेंट ख़रीदना, ये तो चैनल की तबाही है, जबकि असल तवील मुद्दती अथॉरिटी बनाने से ही कामयाबी मिलेगी। ये तशबीहा सब कुछ बदल देती है। लॉटरी में तो बस टिकट खरीदकर उम्मीद पर जिया जाता है, लेकिन लाइब्रेरी में हर किताब का एक ख़ास मकसद होता है। वो एक ख़ास सवाल का जवाब देती है, एक ख़ास ज़रूरत पूरी करती है। तो काम ये नहीं है कि वायरल होने की उम्मीद में वीडियोस बनाई जाएं, बल्कि ये है कि उस लाइब्रेरी का एक ऐसा हिस्सा बना जाए जहां लोग किसी ख़ास मौजू पर काबिले एतमाद मालूमात के लिए बार बार आएं। तो आज के दौर की लाइब्रेरी के लिए एसईओ कैसा दिखता है? ये 6 हिकमतें अमलियाँ कलीदी हैं। रिकॉर्डिंग से पहले तहकीक करना, यूट्यूब ऑटो कंप्लीट का इस्तेमाल, स्मार्ट टूल से फ़ायदा उठाना, मखसूस सवालों के जवाब देना, चैप्टर्स का इस्तेमाल और लॉन्ग टेल कीवर्ड्स को हदफ बनाना। चलें, इनमें से कुछ सबसे अहम हिकमत अमलियों को ज़रा गहराई से देखते हैं।
یہ ایک انقلابی تبدیلی ہے۔ گوگل اور دوسرے AI سسٹمز اب یوٹیوب کو صرف ایک ویڈیو پلیٹ فارم نہیں سمجھتے، بلکہ وہ اسے انٹرنیٹ پر معلومات کی تصدیق کے لیے ایک اعتماد کی تہ یعنی ایک ٹرسٹ لیئر کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ویڈیو کسی سوال کا صاف، سیدھا اور مستند جواب دیتی ہے تو یوٹیوب اسے صرف اپنی سرچ میں نہیں بلکہ پورے انٹرنیٹ پر جواب کے طور پر پیش کر سکتا ہے۔ یہ ایک بہت ہی بڑا موقع ہے۔ چیپٹرز کا استعمال شاید سب سے طاقتور اور سب سے کم استعمال ہونے والی حکمت عملیوں میں سے ایک ہے۔ کیونکہ یہ ایک تیر سے دو شکار کرنے جیسا ہے۔ ایک طرف دیکھنے والے کو یہ آسانی مل جاتی ہے کہ وہ اپنی مرضی کے حصے پر جا سکیں، دوسری طرف الگورتھم کو ویڈیو کا پورا نقشہ مل جاتا ہے جس سے اسے مواد کو گہرائی سے سمجھنے اور اس کے مخصوص حصوں کو بھی رینک کرنے میں مدد ملتی ہے۔ یہاں حکمت عملی کا انتخاب بہت اہم ہے۔ وسیع موضوعات پر ویڈیوز بہت سے ویوز تو دلا سکتی ہیں، لیکن وہ اکثر ایسے ناظرین کو لاتی ہیں تو شاید کبھی واپس نہ آئیں۔ دوسری طرف مخصوص یعنی لانگ ٹیل موضوعات شاید کم ویوز لائیں، لیکن وہ ایک وفادار کمیونٹی بناتے ہیں۔ اگر مقصد صرف وائرل ہونا ہے تو وسیع موضوعات ٹھیک ہیں، لیکن اگر ایک پائیدار بزنس اور ایک مستند برانڈ بنانا ہے تو اپنی توانائی مخصوص موضوعات پر مرکوز کرنا زیادہ بہتر ہے۔ جب مسلسل مخصوص موضوعات پر اعلیٰ معیار کا مواد بنایا جاتا ہے تو ایک جادوئی چیز ہوتی ہے۔ پھر صرف ویڈیوز نہیں بن رہی ہوتی بلکہ اتھارٹی بن رہی ہوتی ہے، اور SEO کے دور میں اتھارٹی ہی سب سے بڑا SEO ملٹی پلائر ہے۔ اسے ایسے سوچیں، یوٹیوب کا AI ایک محقق کی طرح ہے جو کسی موضوع پر بہترین ماہر کو تلاش کر رہا ہے۔ تو وہ کسے چنے گا؟ کسی ایسے شخص کو جس نے اس موضوع پر ایک اچھی ویڈیو بنائی ہو، یا اسے جس نے اس موضوع پر درجنوں گہری معلوماتی ویڈیوز کی ایک پوری لائبریری بنا رکھی ہے؟ جواب بالکل واضح ہے۔ اتھارٹی ایک ویڈیو سے نہیں بنتی، یہ وقت کے ساتھ مستقل کوریج سے بنتی ہے۔ اور خوش قسمتی سے ہمیں یہ اندازہ لگانے کی ضرورت نہیں کہ گوگل اور یوٹیوب اتھارٹی کو ناپتے کیسے ہیں۔ انہوں نے ہمیں اپنا خفیہ فارمولا خود ہی بتا دیا ہے۔ اسے E-E-ET کہتے ہیں، اور یہ وہ فریم ورک ہے جسے ان کے الگورتھم مستند ذرائع کو تلاش کرنے اور انہیں فروغ دینے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ پہلا E ہے تجربہ یعنی ایکسپیرینس۔ کیا واقعی وہ کام کیا گیا ہے جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ کوئی بھی AI ایک کتاب پڑھ کر کار ٹھیک کرنے کے 10 طریقے پر ویڈیو بنا سکتا ہے، لیکن صرف وہ شخص جس نے گھنٹوں انجن پر کام کیا ہو وہ یہ بتا سکتا ہے کہ جب کوئی خاص آواز آتی ہے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ یہ حقیقی عملی تجربہ ہی سب سے بڑا ہتھیار ہے کیونکہ AI اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ دوسرا E ہے مہارت یعنی ایکسپرٹیز۔ یہ صرف معلومات جاننے کے بارے میں نہیں ہے بلکہ اسے گہرائی سے سمجھنے کے بارے میں ہے۔ کوئی بھی شخص ایک ریسیپی پڑھ سکتا ہے، لیکن ایک ماہر شیف جانتا ہے کہ اجزاء کو کیسے ملانا ہے، ذائقوں کو کیسے متوازن کرنا ہے اور ایک منفرد ڈش کیسے بنانی ہے۔ تو کیا صرف معلومات دہرائی جا رہی ہیں یا تجربے اور سمجھ کو ملا کر ناظرین کے لیے ایک منفرد ویلیو پیدا کی جا رہی ہے؟ A کا مطلب ہے اتھارٹی یعنی اتھارٹی۔ یہ اس بارے میں ہے کہ کیا اپنے شعبے میں دوسرے لوگ بھی ایک ماہر کے طور پر پہچانتے ہیں؟ کیا دوسرے یوٹیوبرز حوالہ دیتے ہیں؟ کیا بلاگرز ویڈیوز کو اپنے مضامین میں شامل کرتے ہیں؟ کیا پوڈ کاسٹس پر مہمان کے طور پر بلایا جاتا ہے؟ یہ بیرونی سگنلز گوگل اور یوٹیوب کو بتاتے ہیں کہ کوئی صرف خود کو ماہر نہیں کہہ رہا بلکہ دوسرے بھی اسے ماہر مانتے ہیں۔ اور آخر میں T کا مطلب ہے اعتماد یعنی ٹرسٹ۔ ساری کہانی اسی پر آ کر ختم ہوتی ہے۔ کیا ناظرین بھروسہ کرتے ہیں؟ کیا وہ جانتے ہیں کہ معلومات ایماندارانہ اور قابل اعتماد ہے، اور یہ کیا وقت کے ساتھ ان کے ساتھ رہیں گے؟ جب تجربہ، مہارت اور اتھارٹی کو مسلسل ظاہر کیا جاتا ہے تو اس کا نتیجہ اعتماد ہوتا ہے اور ایک ایسی وفادار کمیونٹی جو ہر قدم پر ساتھ کھڑی رہتی ہے۔ تو ہم نے بہت سی باتیں کی، ناظرین کا اطمینان، نیا SEO اور EEAT فریم ورک۔ چلیں اب ان تمام ٹکڑوں کو جوڑ کر کامیابی کا ایک واضح اور قابل عمل فارمولا بناتے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ کامیابی کا راستہ 2 مراحل پر مشتمل ہے۔ پہلا مرحلہ ہے تکنیکی مہارت حاصل کرنا۔ یہ قلیل مدتی کام ہے۔ ناظرین کے اطمینان کے اصولوں کو سمجھنا، SEO کی تحقیق کرنا اور کلکس حاصل کرنا سیکھنا۔ لیکن اصل کھیل دوسرا مرحلہ ہے۔ وقت کے ساتھ EEAT بنا کر ایک حقیقی قابل اعتماد اتھارٹی بننا۔ یہ طویل مدتی ویژن ہے جو عام چینلز کو عظیم چینل سے الگ کرتا ہے۔ اس AI سے چلنے والی دنیا میں
الگورتھم کے پیچھے بھاگنا ایک نہ ختم ہونے والی دوڑ ہے، لیکن ہر تخلیق کار کے پاس ایک ایسی چیز ہے جو کوئی اے آئی کبھی نہیں بنا سکتا، اس کا اپنا منفرد تجربہ، اس کی شخصیت اور اس کی کہانی۔ تو سوال یہ نہیں ہے کہ الگورتھم کو کیسے خوش کیا جائے، بلکہ یہ ہے کہ اپنے سب سے بڑے اثاثے یعنی خود کو اس نئے دور میں کامیابی کے لیے کیسے استعمال کیا جائے۔